बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोअज़्ज़ज़ भाइयों, पिछली वीडियो मैंने बनाई थी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की शान में, उनके फ़ज़ाइल और मनाक़ब मैंने बयान किए थे एक मुख्तसर सी वीडियो में। अब इस वीडियो में हम सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के फ़ज़ाइल और मनाक़ब आपके सामने रखेंगे। एक मुख्तसर सी वीडियो होगी और हम चंद पॉइंट्स बताएंगे। वैसे तो मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम हज़रत अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ी अल्लाहु अन्हुम की शान में बेशुमार अहादीस हैं, बेशुमार उनके फ़ज़ाइल हैं, बेशुमार उनके बारे में रवायात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान अक़दस से बहुत सारे उनके फ़ज़ाइल, बहुत सारी उनकी तारीफ़ें मौजूद हैं। लेकिन मैं आपके सामने यहाँ पर चंद पॉइंट्स ही रखूँगा, चंद फ़ज़ाइल ही बयान करूँगा, क्योंकि वीडियो हमने मुख्तसर रखनी होती है, ज़्यादा लंबी नहीं करनी। तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला मैं जारी रखूँगा। इसके बाद हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाहु अन्हु और फिर हज़रत अली रज़ी अल्लाहु अन्हु और फिर दीगर सहाबाए इकराम अलैहिम रिज़वान के फ़ज़ाइल और मनाक़ब मैं इंशाअल्लाह आपके सामने रखता रहूँगा वक्तन फ़वक्तन। मेरे अज़ीज़ भाइयों, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु इस्लाम के दूसरे खलीफा थे। बहुत बड़े बहादुर इंसान थे। कुफ़ार आप रज़ी अल्लाहु अन्हु के नाम से थर थर कांपते थे। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर फ़ारूक से मोहब्बत करते थे और अल्लाह भी हज़रत उमर फ़ारूक से मोहब्बत करता था। मेरे भाइयों, मैं आज आपके सामने इस चीज़ की भी दलील पेश करूँगा कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु के साथ अल्लाह तबारक व तआला भी मोहब्बत करता था, प्यार करता था। और जब हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु अभी इस्लाम नहीं लाए थे, तो उस वक़्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये ख्वाहिश थी कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु इस्लाम लाएँ और आप रज़ी अल्लाहु अन्हु की वजह से इस्लाम को क़ुव्वत और ताकत मिले। मेरे भाइयों, सबसे पहले मैं यहाँ पर एक हदीस मुबारका पेश करता हूँ, फिर मैं बात को आगे लेकर चलता हूँ। सुनन तिरमिज़ी में हदीस है 3681 नंबर रवायत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अल्लाह, इन दोनों में से यानी अबू जहल और उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु, इन दोनों में से जो तुम्हें महबूब हो, जो तुम्हें पसंद हो, उसके ज़रिए से इस्लाम को ताकत और क़ुव्वत बख्श। तो फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु जो हैं वो अल्लाह के महबूब निकले हैं। यानी अबू जहल ने इस्लाम कबूल नहीं किया तो ज़ाहिर सी बात है कि वो अल्लाह ताला को पसंद नहीं था। जो अल्लाह तबारक व तआला को महबूब थे वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु का इंतखाब किया। यानी मेरे भाइयों, ये उस वक़्त दो सरदार थे, दो सरदारों की उस वक़्त चलती थी। इनका ज़ोर था, इनका दबदबा था, इनका रोब था पूरे इलाके पर, मक्का के लोगों पर। तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उस वक़्त जब इस्लाम कबूल किया तो मुसलमानों को एक बहुत ही ज़बरदस्त क़ुव्वत मिली, बहुत ही बड़ी ताकत मिली। फिर मुसलमान खुलकर अल्लाह तबारक व तआला की इबादत करने लगे और खुलेआम तबलीग करने लगे। पहले भी करते थे, खुलेआम ही करते थे, लेकिन अब मुसलमानों के जो हौसले जो थे वो बुलंद हो गए। अब मुसलमानों की जो ताकत थी वो डबल हो गई थी। मेरे अज़ीज़ भाइयों, यहाँ पर मैं एक और बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही कमाल हदीस आपके सामने रखता हूँ, जो सहीहुल बुखारी की हदीस है। 3689 नंबर हदीस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम में से पहली उम्मतों यानी बनी इसराइल के लोगों में कुछ लोग ऐसे हुआ करते थे कि जो नबी नहीं थे लेकिन फ़रिश्ते उनसे कलाम किया करते थे। सुबहान अल्लाह। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत में अगर कोई ऐसा शख्स हो सकता है तो वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु है। यानी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे थे कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु वो हैं जिनसे फ़रिश्ते आकर हम कलाम हुआ करते थे। मेरे भाइयों, आप अंदाज़ा करें कि हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु अल्लाह तबारक व तआला को कितने ज़्यादा पसंद थे, कितने ज़्यादा महबूब थे कि फ़रिश्ते आकर हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु से कलाम किया करते थे, हम कलाम हुआ करते थे। और एक और हदीस मुबारका में आता है जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अना ख़ातमुन नबिय्यीन, मैं आखिरी नबी हूँ। अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु होते। तो सहाबा कराम अलैहिम रिज़वान ने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु अन्हु तो सख्त मिजाज हैं,
تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر ان کو نبوت مل جاتی تو اس کی وجہ سے انہوں نے نرم ہو جانا تھا۔ میرے عزیز بھائیو، 3 مقامات ایسے تھے کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جو سوچا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسا ہی حکم قرآن کریم میں ارشاد فرما دیا۔ تو سب سے پہلے آپ حدیث نوٹ کریں، متفقن علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری اور مسلم دونوں میں موجود ہے۔ صحیح بخاری 4916، صحیح مسلم 1479 نمبر روایت۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میری 3 باتوں میں جیسا میرے منہ سے نکلا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ویسا ہی حکم فرمایا۔ نمبر 1، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ خواہش ظاہر کی کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر ہم مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لیں تو یہ کتنا اچھا ہوگا۔ تو اس کے متعلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں آیت نازل فرما دی کہ مقام ابراہیم کو مصلی بنا لو، یعنی مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ بنا لو۔ یعنی جس طرح حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی خواہش تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل ویسا ہی حکم نازل کر دیا اور مقام ابراہیم کو نماز پڑھنے کی جگہ منتخب کر دیا۔ اور دوسرے نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ اپنی عورتوں کو پردے کا حکم دیں، کیونکہ ان سے ہر قسم کے لوگ آ کر بات کرتے ہیں، اچھے لوگ بھی آ کر بات کرتے ہیں، برے لوگ بھی بات کرتے ہیں۔ تو میرے بھائیو، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر پر نہیں ہوا کرتے تھے تو لوگ آتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں پوچھتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اخلاق کے بارے میں پوچھتے تھے۔ تو اس وقت پردے کا حکم ابھی تک نازل نہیں ہوا تھا، اور ازواج مطہرات جو ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو بیویاں تھیں وہ ایسے ہی بات کیا کرتی تھیں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ بات پسند نہیں آئی۔ انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ ان سے کہو کہ یہ پردہ کیا کریں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی یہ بات اس قدر پسند آئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں پردے کا حکم دے دیا، اور صرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویوں کو حکم نہیں دیا بلکہ تمام مومنین مسلمانوں کی عورتوں کو بھی ساتھ ہی پردے کا حکم دے دیا۔ تو میرے بھائیو، تیسرے نمبر پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیویاں اتفاق کر کے پورے جوش و خروش کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کچھ مطالبات لے کر آئیں۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو یہ بات پسند نہیں آئی، تو انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تم کو طلاق دلوا دے اور تمہارے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور بیویاں عطا کر دیں جو پرہیزگار ہوں، جو نیک ہوں، نیکوکار ہوں۔ تو دراصل پہلی بیویاں بھی پرہیزگار تھیں، نیکوکار تھیں، لیکن جو وہ مطالبہ لے کر آئی تھی اور جس طریقے سے وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش ہوئیں پورے جوش و خروش کے ساتھ، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کو وہ بات پسند نہیں آئی۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے جب ایسا کہا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بالکل اس کے ساتھ ملتی جلتی آیت قرآن کریم میں نازل کر دی، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بھی اسی طرح ارشاد فرمایا۔ میرے بھائیو، یہ 3 مقامات ایسے تھے کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے دل میں خواہش کی کہ میں ایسا کروں، یا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے مشورہ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو وہ باتیں اتنی پسند آئیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے الفاظ کو اپنے الفاظ میں بدل دیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے تا قیامت حکم جاری کر دیا۔ سبحان اللہ۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ آدمی تھے، پسندیدہ شخص تھے۔ کچھ لوگ ان کے بارے میں غلط عقائد رکھتے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے ہیں، ان کے بارے میں نازیبہ الفاظ استعمال کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ایسے جو لوگ ہیں انہیں توبہ کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ کے نیک بندوں کو، اللہ کے چنے ہوئے بندوں کو، اللہ کے پرہیزگار متقی بندوں کو، اللہ کے محبوب بندوں کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے۔ وہ اللہ کے نیک بندے تھے، اللہ سے جا ملے ہیں۔ ان کے بارے میں اعتراضات کرنا، ان کے بارے میں غلط قسم کی باتیں بنانا، یہ ایک مسلمان کا شیوا نہیں ہے، یہ مسلمانوں کو باتیں زیبا نہیں دیتی۔ تو جو لوگ ایسا کرتے ہیں، دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہدایت نصیب فرمائے، کیونکہ وہ نیکوکار لوگ تھے، اللہ کے محبوب تھے، اللہ کے نبی صلی
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے محبوب تھے۔ انہوں نے اسلام کی خاطر جنگیں لڑیں، اسلام کی خاطر انہوں نے اپنا گھر باہر سب کچھ چھوڑا، اپنے وطن چھوڑے، ہجرتیں کی اور پتہ نہیں کیا کیا قربانیاں دی، پھر جا کر انہیں یہ مقام، یہ مرتبہ ملا۔ تو دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ان جیسے اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اپنے پسندیدہ لوگوں میں شامل فرما لے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سے بھی ایسے کام لے کہ جس سے اللہ تبارک و تعالی ہم سے راضی ہو جائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اصحاب رسول رضی اللہ عنہم کے طریقہ کار پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔